बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ हदी मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिब, बाज़ दफ़ा नाम की मुमासलत की वजह से कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो जाती हैं और कुछ परेशानियाँ भी क्रिएट हो जाती हैं। एक दफ़ा ऐसा ही हुआ कि मैं गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया, यहाँ मैं तदरीसी खिदमत सर अंजाम देते हुए अब रिटायर हुआ हूँ। और कुछ अर्सा पहले यहाँ 104 टन नार नया, वहाँ के सैयद मोहम्मद अशरफ शाह, वो यहाँ ज़राअत टीचर हुआ करते थे। मैं 102 टन नार का रहने वाला हूँ, वो 104 टन नार जदीद के रहने वाले थे। तो कुछ अरसा कबल वो बेचारे वफात पा गए। जब फेसबुक पे खबर लगी कि गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया के साबिक टीचर सैयद मोहम्मद अशरफ शाह साहब फौत हो गए हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो मेरे बहुत से शागिर्दों ने समझ लिया कि खुदा न खास्ता वैसे तो हर इंसान ने मौत का मज़ा चखना है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत। आप हर एक ने मौत का मज़ा चखना है। आप जहाँ भी छुप जाएं, मौत आपके पीछे पहुंच जाएगी। लेकिन वक्त खुदा ताला ने नहीं बताया, वक्त का तयन खुदा ताला ने नहीं किया कि कब किसने फौत होना है। वो जब बच्चों ने खबर पढ़ी तो उन्होंने समझा कि अशरफ शाह हमारे उस्ताद जो उर्दू पढ़ाया करते वो फौत हो गए। उन्होंने मेरी तस्वीर लगाई और साथ खबर लगा दी कि हमारे उर्दू के उस्ताद सैयद मोहम्मद अशरफ हदी मशहदी फौत हो गए हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसहाक शाह साहब ने वो फेसबुक पे खबर देखी तो इन्होंने कॉल की। मैं सोया हुआ था तो मुझे कहने लगे, यार जल्दी उठो, बड़ी अहम खबर है और उसके हवाले से आपको बताना है। वो गलत फहमी की वजह से वो चार चक वाले उस्ताद अशरफ साहब फौत हुए हैं, तो बच्चों ने समझ लिया कि आप फौत हो गए हैं। एक तो वो आप डिलीट करें खबर, और दूसरा अपनी तस्वीर के साथ वजाहत जारी करें कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिंदा व सलामत हूँ। जाने कब तक जिंदा सलामत हूँ ये तो खुदा जानता है, मैं नहीं जानता। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिंदा सलामत हूँ। शाह साहब 104 टन जदीद में रहा करते थे, वो फौत हुए हैं। तो अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे। मैं सलामत हूँ। मैंने ये खबर पोस्ट कर दी तो साथ मैंने फ़ोन नंबर दे दिया, तो कुछ देर के बाद तलबा के फ़ोन आने लगे कि सर शुक्र है, हम तो बहुत परेशान थे। यकीन करें, लफ्ज़ मौत जैसा भी है इंसान को हिला के रख देता है। मेरा भी यकीन है, आपका भी यकीन है, लेकिन मरना कोई नहीं जानता। हम तो आम से इंसान हैं। कुछ अर्सा पहले हमारे टीचर अब्दुल्ला ईसा साहब मस्जिद दारुल हुदा में नमाज जमात करवा रहे थे कि अंजाइना का दर्द शुरू हुआ तो ये गिर गए। कार्डियोलॉजी सेंटर 8 दिन रहे। जब वापस आए तो जुमे को खुतबा देने के लिए हमारे गांव में गए, तो मेरे ज़हन में ये था कि मौलवी हज़रात तो मौत को अ, खंदा पेशानी से फेस करते हैं, लेकिन मौलवी साहब ने मुझे हैरान कर दिया। इन्होंने जी खुतबा शुरू किया और फौरन अपनी कहानी सुनाते सुनाते कहने लगे, कोई भी इंसान मरना नहीं चाहता, मैं भी मरना नहीं चाहता। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और मैं चाहता हूँ कि वो पढ़ भी जाएं और अपने अपने घरों में भी बस जाएं। मैंने बाद में कहा, मैं कि मौलवी साहब मेरे रेंज से भी ਤੁਸੀਂ ज़हनी तौर ਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਚਾਹੇ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰਨ ਮਰਨ ਦਾ ਦਿਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ नहीं करता है, ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਉਦੋਂ ही ਆਉਂਦੀ है। तो मैंने जैसे भी था वो मौत का लफ्ज जब मेरे नाम के साथ लगा तो यकीन करें मैं भी अंदर से हिल के रह गया। मुझे पसीना आ गया कि यार वैसे तो मैं जिंदा हूँ, लेकिन एक दिन तो आएगा ना जब मैं जिंदा नहीं होऊंगा। वो कब आएगा ये खुदा ताला जानता है।
ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا آپ کی زندگی کتنی ہے؟ ایک نے کہا صبح سے لے کے شام تک، ایک نے کہا زور سے لے کے عصر تک، تیسرے نے کہا عصر سے لے کے شام تک، چوتھے نے کہا شام سے لے کے عشاء تک۔ آپ نے کہا نہیں، ایک سانس آ جائے تو دوسرے سانس کی توقع نہ رکھنا۔ اور میں آپ کو بتاؤں کچھ سال پہلے 106 ٹن آرمی چنو کا ایک آدمی معمولی سا بخار تھا اور ڈاکٹر صاحب کے پاس گیا چیک اپ کروانے کے لیے، تو ڈاکٹر صاحب اسٹیتھوسکوپ سینے پہ لگاتے لگاتے ادھر چیک کرتے کرتے کہتے بھائی صاحب ذرا ساکھ کھچ کے لے آج۔ انہوں نے یہاں اسٹیتھوسکوپ رکھی، مریض نے ذرا کھینچ کے سانس لی اور سانس کی ڈوری ایسی ٹوٹی کہ پھر نہ جڑ سکی اور وہ فوت ہو گئے۔ یہ ہے انسان۔ اور مولانا روم نے کہا تھا کہ یہ انسان پانی کا بلبلہ ہے، ایک لمحے موجود ہوتا ہے اور دوسرے لمحے ختم ہو جاتا ہے۔ پتہ نہیں کب یہ سانس کا سلسلہ ٹوٹ جانا ہے، سانس کی ڈوری ٹوٹ جانی۔ بہرحال الحمدللہ ابھی تک زندہ و سلامت ہوں۔ تو یہ اسحاق شاہ صاحب کا خون تھا جس کی روداد میں سنا چکا ہوں۔ بالکل اگلے دن سرفراز دوانا صاحب جو گورنمنٹ ماڈل اسکول جہانیہ میں ایس ایس ٹی پوسٹ پہ کام کر رہے تھے، میرے کالج دور کے سینئر ساتھی تھے، ہم فرسٹ ایئر میں تھے، یہ فورتھ ایئر میں تھے۔ پھر ان کا علاقہ بھی ہمارے 102 ٹنار سے آگے نیا چوک یا نواں چوک یا سلیم چوک، وہاں کے یہ رہنے والے ہیں۔ تو جان پہچان تھی، تو اس کے بھائی نے کہیں خبر پڑی کہ سید محمد اشرف شاہ فوت ہو گئے۔ انہوں نے ان کو خانوال میں فون کیا، یہ ان دنوں اسلامیہ اسکول خانوال میں ٹیچر تھے، تو انہوں نے موٹر سائیکل اٹھائی اور پرویز والا سے ہوتے ہوئے نواں چک نمبر 104 ٹنار جدید اور 103 ٹنار کے درمیان میں نہر کا پل ہے، وہاں یہ پہنچے تو تربوز کی ریڑی والا کھڑا تھا، اس سے پوچھنے لگا کہ سنا ہے کہ سید اشرف شاہ صاحب فوت ہو گئے ہیں۔ تو قبرستان بالکل ان کے سامنے تھا۔ وہ کہنے لگے ہاں جی وہ فوت ہو گئے۔ نکال او جڑی گلی قبر ہے نا وہ انہاں دی ہے۔ کہندے یقین کرو میرے تو پیروں تھلے زمین نکل گئی بھی یہ خبر سچی ہے، میں تو سمجھنا سی بھی شاید سچی نہ ہوئے، یہ تو سچی ہوئے۔ کہندے میں فوراً انہوں نے آکھیا، میں کہ بھی اگر وہ دو چک رہن والے اگر وہ فوت ہوئے ہوندے انہاں تے اوتھے ٹبے تے دفن کرنا سی، ایتھے تے نہیں دفن کرنا سی۔ کہندے پھر میرے ذہن چ آیا اوتھے چار چک دے ٹیچر واقف سن، میں انہوں نے فون کیتا بھی اشرف شاہ صاحب کیڑے فوت ہوئے نے؟ انہوں نے آکھیا بھی ساڈے چک والے جڑے نا 104 ٹنار جدید والے فوت ہوئے نے، پی ٹی ناصر شاہ دے جڑے بھائی وہ فوت ہوئے نے۔ پھر سرفراز دوانا نے مجھے فون کیا کہ یار میں تینوں ماروں کھڑا سے، بلکہ مجھے تو یہ اطلاع ملی کہ آپ فوت ہو گئے ہیں، اور میں دکھی دل کے ساتھ اور آنکھوں میں نمی لیے خانوال سے چلا۔ یہاں یہ صورتحال دیکھ کے اور بھی پریشان ہوا۔ اب الحمدللہ یہ اچھی خبر سنی ہے تو میں اب حوصلے میں ہوں۔ تو میں نے انہیں کہا کہ آ جائیے، بیٹھتے ہیں، گپ شپ ہوتی ہے، چائے پانی کھانا۔ وہ کہتے نہیں میرے مستری کام کر رہے ہیں، میں واپس جا رہا ہوں، تو وہ واپس چلے گئے۔ یہ 2 دن میں واقعہ سمٹ گیا، لیکن یقین کریں کئی دن تک میرے دل کی دھڑکن تیز رہی کہ یار یہ کیا ہوا۔ پھر مجھے ایک دوست کہنے لگا کہ تینوں سے پتہ نہیں ہے گا، کہنے جدی وفات دی خبر چل جائے نا 15-20 سال زندہ رہنا ہے۔ میں کہ یار یہ تو خدا کو علم ہے کہ یہ سانس آیا ہے اگلا آنا ہے کہ نہیں۔ بہرحال جب تک اللہ نے مناسب سمجھا اس زمین پہ موجود رہیں گے اور بچوں کے سر پہ سلامت رہیں گے، یہ اسکول میں تدریس کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ تو الحمدللہ اب تو ریٹائرمنٹ ہو گئی، اب دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بقیہ زندگی ہے وہ بچوں کے ساتھ ساتھ اور فیملی کے ساتھ ساتھ اور اپنے عزیز شاگردان کے ساتھ ساتھ اچھے انداز میں گزارنے کی توفیق دے، خاتمہ بالایمان ہو اور خدا تعالیٰ عاقبت بہتر کر دے۔ اس دعا کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں۔ بہرحال
اسحاق شاہ صاحب اور مار سرفراز دوانا صاحب کا میں آج بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے بر وقت مجھے اطلاع دے کر وہ جو کنفیوژن تھی اس کا خاتمہ کرنے میں مدد فراہم کی۔ اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے۔ والسلام۔